আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়া সসালাতু ওয়া সসালামু আলা রাসূলিহিল করিম ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি আজমাইন ওয়া মান তাবিআহু বি ইহসানিন ইলা ইয়াউমিদ্দিন আম্মা বাদ। মোহতরম ভাই ওর বহনো, আজ হাম এক আহম উনওয়ান হাদিস রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম কি আজমত ওর আহমিয়ত কে হাওয়ালে সে কুছ গুজারিশাত করনা চাহেঙ্গে, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت تک کے لیے اسوہ، نمونہ اور ماڈل بنا کر بھیجا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری رحمت کا ذریعہ ثابت ہوئی ساری دنیا کے لیے، آپ کی رسالت تمام دنیا کے لیے ہے۔ تو ہماری اس سلسلے میں کیا ذمہ داریاں ہیں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات، آپ کے فرامین، آپ کی باتوں کی کیا حیثیت ہے؟ حدیث کا مقام سمجھنے سے پہلے صاحب حدیث رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور آپ کے مقام کو سمجھنا ضروری ہے۔ آپ کے حوالے سے قرآن کریم میں جو باتیں بتائی گئیں، مثلا سورہ انبیاء آیت نمبر 107 جس کے اندر کہا گیا کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، کہ آپ کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا گیا، عالمین یعنی تمام دنیا کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا ہے۔ آپ کے بارے میں بتایا گیا قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، کہ آپ اعلان فرما دیجئے کہ آپ تمام دنیا کے لیے رسول بنا کر بھیجے گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا یہ احسان ہے تم پر کہ اللہ نے تمہارے لیے ایک رسول کو بھیجا۔ اور قرآن کریم اور حکمت کی تعلیم تمہیں دیتے ہیں۔ رسول اکرم خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس طرح سے حیثیت آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ اسوہ ہیں، اسوہ حسنہ، نمونہ، ماڈل، اگزامپل۔ کس کے لیے؟ یہ صرف عربوں کے لیے نہیں، تمام دنیا کے انسانوں کے لیے۔ آپ رحمت للعالمین ہیں، رحمت للعرب نہیں کہا گیا کہ فلاں اور فلاں علاقے کے لیے نہیں، بلکہ آپ عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری ہم سب کے لیے ضروری ہے۔ جیسے سورہ محمد آیت 33 اس کے اندر ایک جو اہم بات بتائی گئی اس سلسلے کی، یا ایہا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، کہ اے ایمان والو تم اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، ورنہ اپنے اعمال کو ضائع مت کر لو۔ یعنی ہر وہ عمل جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے خلاف ہو وہ ضائع ہے، وہ نل اینڈ وائڈ ہے، اس کا کوئی اجر و ثواب یا مقام نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے پاس۔ اب یہاں پر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس وقت میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر اطاعت کرنا چاہوں کیسے کر سکتا ہوں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اس وقت موجود نہیں ہیں۔ وہ کون سے ذرائع ہیں جن پر عمل کر کے میں رسول کی پیروی کر سکتا ہوں یا اس آیت پر عمل کر سکتا ہوں؟ اس کے لیے مجھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین، ارشادات، ان چیزوں کو دیکھنا ہوگا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین اور آپ کے ارشادات میری کیا رہنمائی کرتے ہیں؟ اسی کو حدیث کہتے ہیں، اسی کو سنت کہتے ہیں، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، اعمال اور صحابہ کرام کے وہ اعمال جس پر آپ نے منظوری دی، یہ سب حدیث اور سنت کی قسمیں ہیں، قولی، فعلی اور تقریری۔ اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین اسی طرح سے عمل کیا کرتے تھے۔ کوئی بھی بات، کوئی بھی مسئلہ ہو، اس میں سب سے پہلے یہ معلوم کیا جاتا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر کیسے عمل کیا، اس پر عمل کرنے کا صحیح طریقہ کیا ہے۔ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پر قرآن کریم نازل ہو رہا تھا، قرآن کریم آپ پر نازل ہوا اور وہی آپ پر آتی رہی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے عمل کی جو پریکٹیکل شکل بتائی اس سے بہتر نہ میں بتا سکتا، نہ آپ بتا سکتے، نہ کوئی اسکالر، نہ کوئی مولوی، نہ کوئی شیخ، نہ کوئی پیر، نہ کوئی اور۔
کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر رہنمائی تو کوئی بھی نہیں کر سکتا. اگر قرآن کریم آپ پڑھیں, اس میں کہا گیا اقامت صلاۃ, زکاۃ, صوم, حج, مختلف باتیں بتائی گئیں. اب اگر میں اس پر عمل کرنا چاہوں, پہلے صفحے کو اٹھا لیجئے جس کے اندر مومنین کی کچھ باتیں بتائی گئیں, ان میں سے ایک صلاۃ جس کو بار بار دہرایا گیا, 70 سے زیادہ مرتبہ اس کو دہرایا گیا قرآن کریم میں, اور زکوٰۃ کا ذکر بھی اسی طرح سے کیا گیا. اگر میں اس پر اب عمل کرنا چاہوں تو اب عمل کیسے کر سکتا ہوں؟ اس کے لیے صلاۃ کیا ہے, کیسے نماز پڑھی جائے, اس کا طریقہ اگر میں بتاؤں گا اپنی طرف سے یا کوئی اور شاہ صاحب بتائیں گے, تو کیا وہ طریقہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے بہتر ہو سکتا ہے؟ قطعاً نہیں ہو سکتا, امپاسیبل ہے, کیونکہ آپ نمونہ نہیں, آپ ماڈل نہیں بنائے گئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ حسنہ قرار دیا گیا, آپ پر وہی نہیں آتی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وہی آتی رہی. تو آپ کی جو بات ہے وہ درست نہیں ہو سکتی دین کے ان مسائل کے اندر جب تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق نہ ہو جائے اس پر, آپ کی مہر نہ ہو جائے اس پر. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا اس کی وضاحت فرماتے رہے؟ نماز کے بارے میں آپ نے کہا سلو کما رأیتمونی اصلی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم حج کے بارے میں فرماتے ہیں خذو عنی مناسککم, کہ نماز تم ایسے پڑھو جیسے کہ نماز پڑھتے ہوئے تم نے مجھے دیکھا ہے. صحیح بخاری کی حدیث, مناسک حج ایسے ادا کرو جیسے کہ میں نے ادا کیا, یا مجھ سے معلوم کرو وہ چیزیں. تو عمل کرنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے سامنے رکھنا ہوگا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ ہمارے سامنے ہونا چاہیے. اب دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ, آپ کی ایکسپلینیشن, آپ کی وضاحت, آپ کی تفصیلات کہاں ہیں؟ اسی کو حدیث کہتے ہیں, اسی کو سنت کہتے ہیں. تو قرآن کریم کے احکام پر عمل کرنے کے لیے سنت کی ضرورت ہے, قرآن کریم کی باتوں کو سمجھنے کے لیے حدیث کی ضرورت ہے. قرآن کریم یہ اصول ہے, اس کی ایکسپلینیشن اور وضاحت یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. یہ دونوں ایک ہی جگہ سے آئے ہیں, دونوں کا مصدر ایک ہی ہے, اور وہ مصدر کیا ہے؟ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. سورہ نجم آیت 2 اور 3, جس میں کہا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہا کرتے جب تک کہ وہی نہ آ جائے, اور وہی کہاں سے آتی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اسی لیے سورہ نساء کی آیت 80, جس کے اندر کہا گیا من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گویا اس نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی. رسول کی اطاعت کو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے برابر قرار دیا گیا. کیوں؟ اس لیے کہ وہی تو اللہ ہی کی طرف سے آتی ہے, رسول کا کام پہنچانا ہے. تو رسول کی اطاعت اللہ کی اطاعت, اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت اللہ تعالیٰ کی مخالفت کے برابر ہوگی. اس لیے اگر میں نماز پڑھنا چاہوں تو مجھے دیکھنا ہوگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے نماز ادا فرمائی, آپ کا رکوع, آپ کا قیام, آپ کا سجدہ کیسے ہوا کرتا تھا, کیونکہ قرآن کریم میں اس کی کوئی تفصیل نہیں ہے. اور اسی طرح سے اگر میں حج کرنا چاہوں تو اس کا طریقہ, اس کے مناسک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کرنے ہوں گے, اور وہ اب کیسے دریافت کیے جائیں گے؟ وہ حدیث کے ذریعے سے, وہ سنت کو پہچاننے کے ذریعے سے. تو اس سے آپ نے یہ اندازہ لگایا ہوگا کہ قرآن کریم کی تعلیمات پر عمل کرنے کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی احادیث کو دیکھنا بہت زیادہ ضروری ہے. اس کے بغیر قرآن پر بھی عمل نہیں کیا جا سکتا, پہلے صفحے پر بھی عمل نہیں کیا جا سکتا. اس کے بغیر دین کی کوئی بنیاد باقی نہیں رہتی. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا ذکر قرآن کریم میں جگہ جگہ فرمایا. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین, جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست فیض اٹھانے والے تھے, انہوں نے یہی طریقہ اپنایا کہ جب بھی نبی کی بات ہوتی وہ اس کو قبول کر لیا کرتے تھے. جب بھی کسی چیز پر عمل کرنا ہوتا سب سے پہلے وہ یہی معلوم کرتے تھے
کہ اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے، آپ کا کیا اس میں حکم ملتا ہے؟ یہ صحابہ کرام کا انداز، اور ہر وہ چیز جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے خارج ہو، کوئی دین سمجھ کر کرے تو وہ ریجیکٹ کر دی جائے گی، وہ قابل قبول نہیں ہو سکتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، تم کوئی بھی کام کرو گے جس کا ہم نے حکم نہیں دیا تو وہ کام رد کر دیا جائے گا، ریجیکٹڈ۔ اور من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، کوئی ایسا کام شروع کرے اپنی طرف سے جس کا ہم نے حکم نہیں دیا تو وہ کام بھی رد کر دیا جائے گا، مسترد کر دیا جائے گا، اس کا کوئی ثواب آپ کو ملنے والا نہیں ہے۔ ثواب اسی وقت ملے گا، خیر کا کام اسی وقت شمار ہوگا جبکہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہو۔ اس چیز کو نہ سمجھنے کی وجہ سے بعض لوگ بڑے فتنے میں مبتلا ہوئے، اور وہ فتنہ آج یہاں پر بھی پھیل رہا ہے۔ چاہے آپ مغربی دنیا میں چلے جائیں، مشرقی دنیا میں چلے جائیں، یہ فتنہ زور زور کے ساتھ پھیلایا جا رہا ہے کہ ہمیں قرآن مجید کافی ہے، ہمیں کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے، نہ سنت چاہیے، نہ حدیث چاہیے، نہ رسول چاہیے، جو کچھ قرآن ہے بس وہی کافی ہے۔ یہ ناسمجھی کی بات، اور یہ ان لوگوں کی بات ہے دراصل جو یہ چاہتے ہیں کہ اپنا نام مسلمانوں کی لسٹ میں بھی رکھیں، عمل بھی نہ کرنا پڑے، اس لیے کہ جب رسول کو نکال دیں گے تو عمل ختم ہو جائے گا۔ کیونکہ قرآن میں کہا گیا کہ نماز قائم کرتے ہیں، صلاۃ قائم کرتے ہیں، تو صلاۃ کی تفصیل کہاں ہے؟ رسول بتائیں گے، آپ نے تو رسول کو نکال دیا، آپ نے تو حدیث اور سنت کا انکار کیا، تو اب آپ نماز کیسے پڑھیں گے؟ نہیں پڑھ سکتے، اور نہیں پڑھتے وہ لوگ، پھر بھی اپنے آپ کو مسلمان ہی کہتے ہیں، اور دین کے شعائر بنیادی جو باتیں ہیں ان کا تک انکار کر دیتے ہیں۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جو کسی ضرورت کی وجہ سے اپنا نام مسلمانوں کی لسٹ میں رکھنا چاہتے ہیں، لیکن وہ دین پر عمل کیے بغیر، اس لیے اس سے چوکنا رہنا چاہیے۔ دیکھیے صحابہ کرام کو، دیکھیے تابعین کو، دیکھیے علماء کرام، محدثین اور فقہاء کرام کو، کہ وہ لوگ قرآن کو کیسے سمجھا کرتے تھے۔ قرآن کو سمجھنے کا سب سے بہترین ذریعہ خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، کیونکہ آپ پر وہی نازل ہوتی رہی، جو بات آپ فرما سکتے تھے، جو آیت کا مفہوم آپ سمجھ سکتے تھے، پوری دنیا مل کر بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ کوئی کہے کہ میں رسول سے بہتر قرآن سمجھوں گا، کوئی کہے کہ میں رسول سے بہتر قرآن کی ایکسپلینیشن کر سکتا ہوں، یہ اس کی تباہی اور بربادی کی چیز ہوگی۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین اسی لیے کوشش کرتے تھے، حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ ایک حدیث معلوم کرنے کے لیے مدینہ منورہ سے مصر کا سفر کر کے گئے حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس۔ اس سے اندازہ کریں کہ ان کے پاس حدیث کی کیا اہمیت تھی، سنت کی کیا اہمیت تھی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے پاس۔ ایک موقع پر حج کا مسئلہ بیان کیا جا رہا تھا تو حضرت عبداللہ کے سامنے کسی نے کہا کہ آپ کے ابا جان حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ رائے ہے، تو معلوم ہے کیا ہوا اس پر؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما اتنے ناراض ہوئے کہ تمہاری یہ جرت کیسے ہوئی؟ اللہ کے رسول کی میں بات کروں اور آگے سے تم کہو کہ میرے باپ نے یہ بات کہی ہے، اس کو سخت ناپسند کیا۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے، اتبعوا ولا تبتدعوا فقد کفیتم، تم اتباع کرو، فالو کرو، پیروی کرو رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم، اور اپنی طرف سے دین میں کوئی بات نہیں گھڑو مت، یہی تمہارے لیے کافی ہے۔ اور یہی صحابہ کرام کا انداز ہوا کرتا تھا۔ صحابہ کرام اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض جو باتیں ہیں جن کو لکھنا آتا تھا وہ لکھ لیا بھی کرتے تھے۔ اور اس کے بعد تابعین کا زمانہ، تابعین وہ بھی اسی طرح سے عمل کرتے رہے، اور وہ بھی اپنی طور پر ان باتوں کو لکھتے جمع کرتے رہے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے
ایک آرڈیننس جاری کیا تھا، انظروا الى حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاجمعوا، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو، اقوال کو جمع کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ صحابہ دنیا سے رخصت ہو جائیں اور وہ علم بھی ان کے ساتھ چلا جائے، جمع کرو. یہ سرکاری آرڈیننس تھا امیر المومنین کی طرف سے، اور لوگوں نے اس پر بڑی محنت کی، بڑی کوشش کی. صحابہ کرام حدیث کو جو جمع کرتے رہے تین حیثیتوں سے، ایک تو اپنی میموری حافظے کی بنیاد پر، اور دوسرے اپنے عمل کے ذریعے سے، ان کا عمل اس کو یاد رکھنے کا ذریعہ بنتا، یعنی سونے سے پہلے کی دعا، جاگنے کی دعا، کھانے کی دعا، گھر سے نکلنے کی دعا وغیرہ وغیرہ. یہ حدیث تو ہے، یہ سنت تو ہے، عمل ان کا اس کو یاد رکھنے کا ذریعہ بن جاتا. کوئی بھی عمل کرنے سے پہلے یہ معلوم کرتے کہ اس میں سنت کیا ہے، تاکہ اس کے ذریعے سے وہ علم بھی زندہ رہے اور اس پر عمل بھی ہوتا رہے. حضرت احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا، حضرت آپ کو اتنی حدیثیں یاد کیسے ہوتی ہیں؟ تو انہوں نے کہا، عمل کے ذریعے سے، جو حدیث پڑھو اس پر عمل کرو، وہ یاد ہو جائے گی. تو یہ انداز تھا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کا. اور حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے جب یہ آرڈیننس جاری کیا، اس وقت صحابہ کرام کی تعداد دنیا میں موجود تھی، اسی وقت یہ کام ہوا، کیونکہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کی وفات ہوئی سن 101 ہجری میں، اور آخری صحابی کی وفات ہوئی سن 110 ہجری میں، حضرت ابو طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو یہ آرڈیننس جب جاری کیا گیا، صحابہ کرام موجود تھے. پھر تابعین کے جمع کیے ہوئے مختلف حدیث کے مجموعے تیار ہوئے، چاہے وہ مختلف تابعین تھے، سعید بن ابی عروبہ یا اسی طریقے سے، اور مختلف جو ربی بن صبیح، حماب بن منبہ، جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاص شاگرد ہیں، تابعین میں بھی اونچے درجے کے تابعین ہیں، ان کے اپنے مجموعے تیار ہوئے حدیث کے. اور اس کے بعد پھر بعض علماء اور محدثین جیسے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، ان کی مشہور کتاب حدیث کی موطا امام مالک، اور حضرت امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی مشہور کتاب مسند احمد ابن حنبل، امام شافعی کی مسند شافعی، یہ سب چیزیں تیار ہو گئیں. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی وفات بھی یہاں ایک انٹرسٹنگ چیز ہے دلچسپی کے لیے، کہ امام مالک کی وفات ہوئی 179 ہجری میں، ابھی امام بخاری پیدا نہیں ہوئے. یہ لوگ جو انکار حدیث کرتے ہیں، انکار سنت کرتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت کو کم کرنا چاہتے ہیں، وہ اٹیک یہیں سے شروع کرتے ہیں کہ امام بخاری آئے، گویا کہ دنیا سو رہی تھی، کسی کو حدیث کے بارے میں کوئی دلچسپی نہیں تھی، اچانک امام بخاری آگئے اور ان کو خیال آیا کہ حدیث جمع کریں. تو 200 سال کے بعد جو جمع کی گئی باتیں ہیں، ان میں کتنا رتب و یابس ہے، کیا کیا ہوا، ہمیں کیا معلوم. یہ وہی آدمی کہہ سکتا ہے جو تاریخ حدیث سے ناواقف ہو، ورنہ ان کے پیدا ہونے سے پہلے موطا امام مالک تیار، ان کے پیدا ہونے سے پہلے اور حدیث کے مجموعے تیار تابعین کے زمانے میں، تو حدیث پر تو بہت کچھ کام ہوا تھا. ان لوگوں کو معلوم تک نہیں ہے کہ امام بخاری یا محدثین انہوں نے کام کیا کیا. اصل میں ان کا کام یہ احادیث کو محفوظ رکھنے کے لیے مختلف انتظامات کرنے کا تھا، یعنی اس کے لیے مختلف علوم ایجاد کیے گئے جو انسانی تاریخ میں اس سے پہلے دنیا واقف نہیں تھی. پہلی مرتبہ محدثین نے اس کو ایجاد کیا. طبقات، علم الاسانید، جرح و تعدیل، یہ وہ علوم ہیں جو اس سے پہلے نہیں تھے دنیا میں. اس کے ذریعے سے ایسے رولز، اصول بنائے گئے کہ حدیث رسول محفوظ ہو جائے، اور اگر بعد میں کوئی آدمی اپنی طرف سے کوئی بات کر بھی دے تو وہ فلٹر کی طرح سے اس میں چیک ہو سکتی ہے کہ اس میں وہی بات ہے جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، یا اس میں کوئی کمی بیشی ہو گئی ہے، تو وہ چیک ہو سکتی ہے. یہ وہ اصول ہیں اور یہ وہ علم ہے، اور اس کے مطابق اس پر اتنی کوشش کی گئی کہ اس کو دیکھ کر مسلمان نہیں بلکہ غیر مسلم ایکسپرٹس، ماہرین، انہوں نے تک گواہی دی کہ مثلا اورینٹلسٹ، غیر مسلم مستشرقین نے یہاں تک کہا، لیفتخر المسلمون علی علم حدیثہم ما شاءوا، کہ مسلمان
ذخیرہ حدیث پر جتنا چاہے فخر کریں کم ہے، کیونکہ دنیا کی کوئی سیاسی، سماجی یا دینی روحانی شخصیت ایسی نہیں گزری جس کی باتوں کو اتنی توجہ اور دلچسپی سے جمع کیا گیا جیسے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو. آپ کو گزرے 1400 سال سے زیادہ عرصہ گزر گیا، مگر اس علم کی بدولت آج بھی کوئی معلوم کر سکتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کا طریقہ کیا تھا، آپ کی نماز کا طریقہ کیا تھا، حتیٰ کہ آپ کے چلنے پھرنے کا طریقہ کیا تھا، کھانے کے آداب کیا تھے، سونے کے جاگنے کے آداب کیا تھے. چھوٹی چھوٹی باتوں کو محفوظ کر دیا گیا، کیونکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک کے لیے آپ کی رسالت ہے. کوئی نبی نہیں آئے گا، کوئی نئی شریعت دوبارہ نہیں آئے گی، آپ کی باتیں ہی قیامت تک رہنمائی کریں گی، آپ کی چیزیں ہی قیامت تک کے لیے رہنما ثابت ہوں گی. اس لیے ہمیں چاہیے کہ پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت کو سمجھیں کہ آپ رحمت للعالمین ہیں، آپ رسول ہیں، آپ اسوہ ہیں. آپ کی باتوں پر عمل کرنا دین کا حصہ ہے میرے لیے، یہ آپشنل مسئلہ نہیں. سورہ حشر آیت 7 جس کے اندر کہا گیا وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، جو کچھ رسول دیں اس کو قبول کر لو ایز اٹ از، اور جس چیز سے منع کریں اس سے رک جاؤ. تو آج بھی مجھے اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے، آپ کو اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے. رسول جو کچھ دیں اس کو قبول کرو اور اس کے مطابق زندگی بسر کرو. اور جو لوگ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین اور آپ کی سنتوں کا انکار کرتے ہیں وہ دراصل اسلام کا انکار کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ اس کے بغیر آپ اسلام پر عمل کر ہی نہیں سکیں گے، اس کے بغیر آپ قرآن مجید پر بھی عمل نہیں کر سکیں گے. اس سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، فرامین جو احادیث کی شکل میں موجود ہے، اس کی کتنی بڑی اہمیت ہے اور اس پر عمل نہ کرنے سے کتنا نقصان ہوگا. اللہ تعالیٰ سمجھنے اور خیر کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.